बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सोहेब मरगूब और अब आज हम एक इंतहाई अहम टॉपिक पर बात करने वाले हैं। वो टॉपिक ये है कि किसके क्या दायरा कार है, कौन कहाँ तक अपने इख्तियारात रखता है। यानी पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है, तो कितनी सुप्रीम है? क्या पार्लियामेंट इतनी ज़्यादा सुप्रीम है कि वो सुप्रीम कोर्ट के मामलात में दखल अंदाजी कर सकती है? तो मैं कहूँगा कि इस बारे में जो ये कहते हैं वो ये सुन लें कि अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट के 9 जजों ने जुडिशरी कमेटी के चेयरमैन रिचर्ड डबलिन को ठेंगा दिखा दिया है। उन्होंने कहा है कि आप जो नए एथिक्स हम पर मुसल्लत करना चाह रहे हैं, हम उस कमेटी के इजलास में नहीं आएंगे। और साफ तौर पर अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के 9 जजों ने मुश्तरका स्टेटमेंट जारी किए कि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स से, उसके एथिक्स से और जिस तरीके से वो काम कर रही है उसके फंक्शन से डेमोक्रेटिक पार्टी या उसकी हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है, हम इंडिपेंडेंट हैं। और हमारे यहाँ इसके बिल्कुल बरक्स पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करना चाह रही है अपने 3 जो नए उन्होंने स्टेप्स लिए उनके ज़रिए से, जिसमें सबसे अहम है प्रोसीजर का जो चेंज ला रहे हैं वो कि ये प्रोसीजर अब इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट काम करेगी कि 3 सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो बैठकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला करेंगे कि 184(3) यानी सुओ मोटो एक्शन बनता है कि नहीं बनता है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि पिछले 4-5 दिनों में मैंने बहुत ज़्यादा डाटा पढ़ा, बहुत ज़्यादा मवाद पढ़ने की कोशिश की कि अमेरिकन रूल्स रेगुलेशंस क्या हैं सुप्रीम कोर्ट को लेकर, अमेरिकन रूल्स रेगुलेशंस क्या हैं पार्लियामेंट के इख्तियारात को लेकर, ब्रिटिश रूल्स क्या कहते हैं, सिंगापुर के रूल्स क्या कहते हैं, यूनाइटेड नेशन ने अपने कवानीन में क्या लिखा है और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट इस बारे में क्या कहती है। मैं आपको बिल्कुल दो टोक और साफ लफ्ज़ों में ये बता दूँ कि किसी मामले में मैंने किसी रूल्स रेगुलेशंस में मैंने ये नहीं देखा कि जज जो है उसको रेगुलेट करेगा कोई पर्सन, कोई इदारा, कोई पार्लियामेंट या कोई और ऐसे जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। वो जजेस इंडिपेंडेंट हैं, चाहे वो सोलो हों, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के पूरे ब्लॉक की शक्ल में हों। उन पर किसी किस्म का कोई कानून नाफिज नहीं हो सकता है जो पार्लियामेंट बनाए। अच्छा, पार्लियामेंट के बारे में हम ये सुन रहे हैं कि इन्होंने रेजोल्यूशन पास किया और पार्लियामेंट के अपने भी कोई तौहीन का एक नया लॉ आ गया, आने वाला है या आ चुका होगा। तो मौजूद नाजरीन, मैंने इस बारे में भी बहुत ज़्यादा रिसर्च की कि पार्लियामेंट की जो तौहीन है वो किस तरीके से होती है। तो मुझे पता लगा कि पार्लियामेंट की तौहीन इस तरीके से होती है कि अरकान पार्लियामेंट उसमें शमूलियत इख्तियार ना करें, जैसे हमारे यहाँ होता है। आप देखें पार्लियामेंट का एक इजलास, पार्लियामेंट मीन्स नेशनल असम्बली या सेनेट, अलग अलग एक इजलास 2 मिनट जारी रहा। मैंने पिछले मार्च और अप्रैल में कौमी असम्बली के सेशंस को देखा तो ज़्यादातर सेशन जो हैं वो 1 घंटे से 2 घंटे तक जारी रहे। ये थी पार्लियामेंट की अपनी परफॉर्मेंस। इसी तरह सेनेट का रहा। रेयर केसेस में रेयर केसेस में जो है वो 2 घंटा, 3 घंटा या 4 घंटे सेशन जारी रहा। तो जो पार्लियामेंट खुद अपनी तौहीन कर रही है, इजलासों को 8 घंटा 7 घंटा जारी ना रख के, वो पार्लियामेंट खुद अपनी ही तौहीन के इर्तिकाब अपने तौहीन में मुलविस है, तो पार्लियामेंट को खुद अपने ऊपर सोचना चाहिए। दूसरी तौहीन पार्लियामेंट की कैसे होती है? जब कोई वज़ीर, कोई रुकन असम्बली या कोई और शख्स पार्लियामेंट के अंदर गलत बयान देता है, यानी एक ऐसा बयान देता है जो फैक्ट से साबित नहीं होता, तो पार्लियामेंट की तौहीन हो जाती है। ये है पार्लियामेंट का इस्तेकाक मजरू होना। हमारे यहाँ पार्लियामेंट ने इस ज़िम्मन में तो किया कुछ नहीं। पार्लियामेंट में रोज़, मैं ये मिसालें देख के हम इस पर किसी वक्त बड़ा प्रोग्राम करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि पार्लियामेंट में रोज़ गलत डाटा पेश हो रहा है, रोज़ गलत चीज़ें पेश हो रही हैं, रोज़ गलत बयान दिए जा रहे हैं जिनकी कोई अथॉरिटी नहीं है। इसी पार्लियामेंट में ये कहा गया था कि ए चोर है, फिर इसी पार्लियामेंट में कहा गया था कि बी चोर है, फिर इसी पार्लियामेंट में ए और बी ने अलायंस करके ये कहना शुरू कर दिया कि सी चोर है। तो हक़ाइक़ क्या हैं? इसी पार्लियामेंट में मुख्तलिफ स्कैंडल ज़ेर बहस आए और फिर पार्लियामेंट ने ही उनको मतलब बरी भी कर दिया। ये भी एक अजीब चीज़ है। तो पार्लियामेंट का इस्तेकाक पार्लियामेंट के अंदर से मजरू हो रहा है। अब मैं बात करूँगा कि इस बारे में अमेरिकन पार्लियामेंट, अमेरिकन रूल्स जो हैं वो क्या कहते हैं। वहाँ पे मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हुई, मुख्तलिफ लॉज बने, मुख्तलिफ रूल्स बने और सोसाइटी को रेगुलेट करने की कोशिश की गई। ज़ाहिर है कवानीन एक रेगुलेट करते सोसाइटी को एक पैटर्न पे। तो मौजूद नाजरीन, मुझे ये पता लगा कि 1803 से आज तक सुप्रीम कोर्ट ने 984 रूल्स रेगुलेशंस लॉज को अमेंड किया, चेंज किया, बिल्कुल बदल के रख दिया। तो ये है सुप्रीम कोर्ट की पावर, जो उसकी इनहेरेंट पावर है, जिसको स्ट्रक्चरल पावर कहते हैं
کہ اس کو کوئی ریگولیٹ نہیں کر سکتا. یہ سپریم کورٹ اپنا ریگولیشنس کے رولز ریگولیشن خود بنائے گی. 984 اور اس وقت بھی اگر آپ لائبریری آف کانگریس کی ویب سائٹ پر جائیں گے, CRS کی رپورٹس ہوتی ہیں, اگر آپ ان کو پڑھیں گے تو آپ کو صاف طور پر پتہ چلے گا کہ امریکن پارلیمنٹ نے اور حکمرانوں نے جو کچھ بھی سپریم کورٹ نے اپنے رولز ریگولیشنز میں حکومت کے تبدیلی کی, ان کو حکومت نے اون کیا, ان کے مطابق قوانین کو تبدیل کیا. میں مثال دوں گا, تازہ ترین جو ایک جج نے بڑا اس پہ اعتراض ہوا کہ اس نے تو پہلے فیصلہ کیوں لیک آؤٹ کر دیا جو ابارشن کے بین کے بارے میں تھا. تو یہ اتنا بڑا فیصلہ تھا کہ اس پر ابھی بھی ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ انکروچمنٹ کر رہی ہے, سپریم کورٹ عدالتی مارشل لاء لگا رہی ہے, لیکن کورٹ اپنے لائن پر اپنے پیٹرن پر چل رہی ہے. اب میں بات کروں گا بینچ فکسنگ کیا ہے. اس پر میں نے ڈیٹا پڑھنا شروع کیا, انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا ڈیٹا پڑھا, ICJ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا ڈیٹا پڑھا, امیرکنس کا ڈیٹا پڑھا, تو مجھے ایک حیرت انگیز انکشاف ہوا. وہ انکشاف یہ ہوا کہ بینچ فکسنگ گورنمنٹ کر سکتی ہے, کہ گورنمنٹ چاہے کہ فلاں بینچ اس کا کیس سنے تو یہ ہے بینچ فکسنگ. ادروائز سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو بینچ بنا رہے ہیں وہ نیچرل بینچ ہے, ایک رولز ریگولیشنز کے تحت فریم ہو رہا ہے, وہ بینچ لیگل ہے. اب جیسے میں بات کروں گا ابھی جو پروسیجرل بل آیا سپریم کورٹ کے, اس میں رول ریگولیشن میں چینج کہا کہ 3 سینئر موسٹ جج جو ہے وہ بیٹھیں گے. گیون سینیریو میں امریکن, برٹش, سنگاپور کا لاء اور یونائٹڈ نیشن کے لاز کے مطابق یہ بینچ فکسنگ ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ نے یعنی قومی اسمبلی اور نیشنل اسمبلی نے ایک ایسا رول بنا دیا جس میں ایک اسپیسیفک بینچ بیٹھے گا. یہ ہو گئی جناب بینچ فکسنگ گورنمنٹ کی طرف سے. اچھا, گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ججز آتے جاتے رہیں گے, سینیورٹی چینج ہوتی رہے گی, تو یہ سینیورٹی موجودہ سینیریو میں جب تک یہ حکومت کا جو عرصہ حیات ہے یعنی 7-8 ماہ اکتوبر نومبر تک, تو اس وقت تک تو یہ بینچ فکسنگ گورنمنٹ نے کر دینا اپنی طرف سے. امریکن رولز, امریکن لاز, برٹش لاز اور دیگر جتنے بھی رولز ریگولیشنز ہیں ان کے مطابق ایک بینچ فکس کر دیا گیا, تو یہ ہے بینچ فکسنگ. میں پھر عرض کر دوں کہ وہ بینچ بڑا لیگل ہوگا جو بھی بینچ سپریم کورٹ کا ہیڈ جو ایگزیکٹو ہیڈ ہے, عدالتی امور میں نہیں. عدالتی امور میں چاہے ایک جج کل نامینیٹ ہو رہا ہے, اس کی پاورز انصاف کرنے کی وہی ہیں جو ایک 10 سال پرانے جج کی ہیں یا ججز کی ہیں. تو انصاف کرنے کی طاقت کورٹس میں سب کے برابر ہوتی ہے. ایگزیکٹو پاورز ہوتی ہیں جو چیف جسٹس اگر چاہتا ہے تو کسی کو دے دے, جیسے لاہور میں ہائی کورٹ میں بھی مختلف کمیٹیز بنی ہوئی ہیں, ایڈمنسٹریٹو کمیٹی بنی ہوئی ہے, فائنینس کمیٹی بنی ہوئی ہے. سپریم کورٹ بھی چاہے تو ایسا کر سکتی ہے, نہ چاہے تو اس پر کوئی بار نہیں ہے. تو میں نے جو کچھ ڈیٹا ویب سائٹس پر دیکھا, ہم یہ اس پہ پیج پر شیئر بھی کریں گے, ویڈیو میں بھی شیئر کریں گے, کہ 984 لاز, رولز, ریگولیشنز گورنمنٹ کے اٹھا کے باہر کر دیے. ابھی اس وقت آپ دیکھیں کہ انڈیا میں ایک بہت بڑا چل رہا ہے, بڑی ایک تنازع چل رہا ہے, کیس ہے میریجز کے بارے میں, سیم سیکس میریجز کے بارے میں کہ یہ ہو سکتی کہ نہیں ہو سکتی. RSS جو اس وقت جسٹس ہے چندرچوڑ چیف جسٹس ہیں, ان کے خلاف بڑے محاذ آرائی ہو رہی ہے کہ یہ ایسا کیوں کر رہے ہیں, یہ کیوں مطلب اس کی ہیئرنگ کر رہے ہیں, کیوں اس کے بارے میں فیصلہ دینا چاہ رہے ہیں. تو پھر بہت زیادہ کمپین شروع ہو گئی بینچ فکسنگ کی انڈیا میں. اس کا پہلا بیان اس وقت آیا جب 4 ججوں نے جسٹس مشرا پر اعتراض لگایا. انڈیا میں مودی صاحب اس وقت ابھر رہے تھے, تو انہوں نے لانا تھا ایک نئے چیف جسٹس کو, ایک بینچ کو انہوں نے ہٹانا تھا, اپنے مطلب کے فیصلے کروانے تھے. تو 4 ججوں نے جس میں رنجن گگوئی شامل تھے, انہوں نے پریس کانفرنس کر کے جسٹس مشرا کو ہٹا دیا. وہاں ایک عدالتی کو ہو گیا. اس کو کے بعد واک اوور مل گیا جوڈیشری میں, سپریم جوڈیشری میں, سپریم کورٹ میں انڈین گورنمنٹ کو, مودی صاحب کی حکومت جو بعد میں آئی, چند ہی مہینے بعد مودی صاحب برسیدار آ گئے تھے ان عدالتی تبدیلیوں کے بعد. ابھی حال ہی میں ایک ہائی کورٹ کے جج نے اسٹیٹمنٹ دی, ایک چینل پہ آ کے انہوں نے بیان جاری کیا ایک ایسے معاملے کے بارے میں جو کیس ان کی عدالت میں زیر سماعت تھا. رات کے 9 بجے کے قریب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے ایک بینچ بٹھایا, انہوں نے بڑی ہریڈلی فیصلہ کر کے ایک بیان جاری کیا کہ ہم اس جج سے یہ کیس واپس لے رہے ہیں. ان جج صاحب نے کہا کہ میں تو سپریم کورٹ کے جج کے برابر ہوں, میں نہیں کرتا. انہوں نے سپریم کورٹ کو لیٹر جاری کر دیا, جیسے اس وقت ہمارے ہاں بھی سپریم کورٹ میں لیٹرنگ چل رہی ہے. تو سپریم کورٹ کے بینچ نے اس کو بڑی سختی کے ساتھ سنپ کر دیا کہ آپ اپنے لمٹس میں رہیں. ان کو یہ میسیج چلا گیا اور وہ اپنے لمٹس میں آ گئے ہیں. اب اس وقت جو ان کے لا منسٹر ہیں
رنجن وہ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ نہیں اپنا کرن رجیجو وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈین سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے ججز کو نامینیٹ کرتی ہے اور ججز بنا کر اس نے اپنا ایک کلٹ سب قائم کر لیا ہے. تو اس کے بارے میں بھی انہوں نے کہا کہ نہیں کوئی کلٹ قائم نہیں ہوا, یہ ایک پروسیجر ہے جو بڑے کئی درجن سال کے اس کے بعد غور و خوض کے بعد بنا. تو اس وقت اگر آپ دیکھیں گے تو پورے ورلڈ میں سپریم کورٹ اور ایگزیکٹو کی ایک مہاداری چل رہی ہے, کیونکہ انتظامیہ جو ہے وہ دنیا بھر میں ان سنگین ترین حالات میں نہیں سنبھال پا رہی اپنی معیشت کو. امریکہ کی ٹریجری سیکریٹری نے یعنی منسٹر وزیر خزانہ نے 2 روز پہلے بیان جاری کیا ہے کہ امریکہ 1 جون کو بینکرپٹ ہو جائے گا. تو اکانومی نہیں سنبھل رہی, برٹش سے نہیں سنبھل رہی, انڈیا سے نہیں سنبھل رہی, تو وہ کورٹ کو سنبھالنا چاہ رہے ہیں کہ تم چپ ہو جاؤ, تم کمزور پڑ جاؤ. تو یہ بحث ہے جو ہمارے ہاں بھی چل رہی ہے اور اس کا نتیجہ الٹیمیٹلی ایک بہت خوفناک کیوس کی صورت میں نکلے گا. اس سے ہمیں بچنا چاہیے. ہمیں یہی دیکھنا چاہیے کہ کورٹس جو ہیں وہ اپنے رولز خود بناتی ہیں, بینچوں کو فکس نہیں کیا جا سکتا کسی پارلیمنٹ کے رول کے ذریعے سے. پارلیمنٹ کو اوورسائٹ کرتی ہے اور یہی جمہوریت کا پرنسپل ہے. تو اگلے بار ہم پھر حاضر ہوں گے ایسے ہی کسی ایک دورس اثرات کے حامل ٹاپک کے ساتھ. اس وقت تک سوئے مرغ کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.